بسم الله الرحمن الرحيم شروع خدائے رحمان اور رحیم کے نام سے لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة اہل کتاب اور مشرکین میں سے جنہوں نے قرآن کا انکار کیا وہ اپنی ہٹ سے باز آنے والے نہیں ہیں یہاں تک کہ ان کے پاس کھلی ہوئی نشانی آ جائے رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ یعنی اللہ کی طرف سے ایک فرستادہ پاکیزہ اور حق پڑھتا ہوا فیہا کتب قیمہ جس میں صاف احکام لکھے ہوئے ہیں وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ حالانکہ اہل کتاب کھلی ہوئی نشانی آ جانے کے بعد ہی اختلاف میں پڑے وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ اور ان کو حکم یہی ہوا تھا کہ وہ اللہ ہی کی بندگی کریں اسی کو خالص اطاعت کے ساتھ بالکل یکسو ہو کر اور نماز کا اہتمام رکھیں اور زکات دیں اور یہی سیدھی ملت کا دین ہے ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها بے شک اہل کتاب اور مشرکین میں سے جنہوں نے کفر کیا وہ دوزخ کی آگ میں پڑیں گے اسی میں ہمیشہ رہنے کے لیے اولئك هم شر البریہ یہی لوگ بدترین خلائق ہیں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ بے شک جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے وہی لوگ بہترین خلائق ہیں جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتہا الانہار من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا ان کا صلہ ان کے رب کے پاس ہمیشگی کے باغ ہیں جن کے اندر نہریں بہ رہی ہوں گی وہ ان میں ہمیشہ ہمیش رہیں گے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربا خدا ان سے راضی وہ خدا سے راضی یہ صلہ اس کے لیے ہے جو اپنے خداوند سے ڈرا صدق اللہ العظیم